أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرات السلام علیکم اور تمامی حضرات اور اساتذہ کو اس مبارک موقع پر امام حسن علیہ السلام کی ولادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اخیر کے حصے میں آج کی اس پرنور محفل کا جو مصرعہ آیا وہ استاد بیتاب حلوری صاحب کا مصرعہ، حسن نے صلح نبی کو حیات دے دی ہے، علالت کی وجہ سے اخیر نے تب آزمائی کی، ایک مطلع اور چند اشعار آپ کے پیش خدمت ہیں، مطلع حاضر کرتا ہوں۔ مورخوں نے یہ دنیا کو بات دے دی ہے، مورخوں نے یہ دنیا کو بات دے دی ہے، حسن نے صلح نبی کو حیات دے دی ہے، حسن نے صلح نبی کو حیات دے دی ہے، اور حسن نے دین پیغمبر کی رہبری کر کے، حسن نے دین پیغمبر کی رہبری کر کے زمانے والوں کو راہ نجات دے دی ہے، زمانے والوں کو راہ نجات دے دی ہے۔ اور یہ شعر دیکھیں کہ حریف صلح حدیبیہ ہیں جو دنیا میں، حریف صلح حدیبیہ ہیں جو دنیا میں، حسن کی صلحوں نے ان سب کو مات دے دی ہے، حسن کی صلحوں نے ان سب کو مات دے دی ہے۔ اور یہ بھی شعر دیکھیں کہ نہیں ہے اس کی خبر زہر دینے والے کو، نہیں ہے اس کی خبر زہر دینے والے کو، حسن نے دین خدا کو حیات دے دی ہے، حسن نے دین خدا کو حیات دے دی ہے۔ اور کسی کو مل نہیں سکتی وہ حشر تک افروز، کسی کو مل نہیں سکتی وہ حشر تک افروز، حسن کو حق نے جو شان صفات دے دی ہے، حسن کو حق نے جو شان صفات دے دی ہے، حسن نے دین پیغمبر کی رہبری کر کے زمانے والوں کو راہ نجات دے دی ہے۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ، آپ کی دعاؤں کا طالب ہوں اور تمامی حضرات اور مومنین اکرام کے لیے دعا کرتا ہوں، دعا گو ہوں بارگاہ رب العزت میں اور بارگاہ اہل بیت علیہ السلام میں کہ آپ سب کو اپنی پناہ میں رکھیں، اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ پروردگار، شکریہ، بہت بہت شکریہ۔